بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے. پلیز ناظرین, میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو بھی دوسروں تک ضرور شیئر کر دیا کریں. تو چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ ہے بیوٹی سے ریلیٹڈ. اگر آپ کے چہرے کی جلد بہت زیادہ مردہ اور بے جان ہو چکی ہے اور کہیں طرح کے صابن بھی استعمال کرنے کے بعد کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, تو اس میں بتائے گئے طریقے پر عمل کر کے آپ صرف ایک ہفتے میں اپنے چہرے کو چمکدار, تر و تازہ اور خوبصورت بنا سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو میں آپ کو چیزیں بتا رہی ہوں آپ نوٹ کریں. بیکنگ سوڈا لیں. یہ بیکنگ سوڈا آپ کھانے میں بھی استعمال کرتے ہیں, ہر گھر میں کچن میں موجود ہوتا ہے. ناریل کا تیل اور بیکنگ سوڈا لیں اور ناریل کا تیل بھی لیں. اور اب اس کو بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں. اس کو بنانے کا طریقہ بے حد آسان ہے. یہ آپ استعمال کر کے اپنی جلد کو بہت زیادہ خوبصورت اور روشن بنا سکتے ہیں. وہ ہوتے ہیں جو 25 سال سے زیادہ کی عمر کی ہو گئی ہیں اور ان کی اسکن بہت زیادہ مردہ اور بے جان ہو گئی ہے, اور ان کو خوبصورت کرنے کے لیے آپ گھر میں ہی یہ طریقہ اپنا سکتی ہیں. تو سب سے پہلے آپ یہ دونوں اجزاء کو اچھی طرح مکس کریں اور اسے چہرے پر مساج کرتے ہوئے لگائیں. جب آپ چہرے پر اس کو مساج کریں گی تو یاد رہے کہ اسے بالوں پر نہ لگنے دیں, ورنہ وہ چکنے ہو جائیں گے. اور اس ماسک کو لگاتے ہوئے مساج بھی کریں اور 2 سے 3 منٹ تک لگا رہنے دیں, اور اس کے بعد کسی صاف کپڑے سے پونچھ لیں. اس طریقے سے ناریل کا تیل چہرے پر لگا رہے گا, جس کی بدولت چہرے پر چمک آئے گی. یہ عمل آپ صرف ایک ہفتہ کرنے کے بعد آپ کو فرق واضح محسوس ہوگا اور آپ کو اپنی جلد بہت زیادہ خوبصورت نظر آئے گی. تو ناظرین, اگر اپنی اسکن کو بہت زیادہ خوبصورت بنانا ہے تو آپ یہ گھر کے ٹوٹکے استعمال کریں. بیکنگ سوڈا آپ کی اسکن کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوگا, اور ناریل کا تیل تو ہر گھر میں ہی ہوتا ہے. ناریل کا تیل لڑکیاں اپنے بالوں میں بھی لگاتے ہیں, جس سے بہت واضح فرق ظاہر ہوتا ہے. تو ناظرین, آپ ان دونوں اجزاء کو استعمال کر کے اپنے چہرے پر لگائیں. اس سے آپ کا چہرہ بہت زیادہ تر و تازہ, روشن اور چمکدار ہو جائے گا, اور اس میں کوئی آپ کو باہر سے منگوانے کی چیزیں بھی درکار نہیں ہوں گی. تو ناظرین, میں امید کرتی ہوں کہ آپ ان یہ دونوں چیزیں استعمال کر کے اپنی اسکن کو بہت زیادہ بہتر بنا سکتے ہیں. آپ کو پارلر جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے اور آپ یہ گھر بیٹھے اپنی اسکن کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. تو ناظرین, جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو دوسروں تک ضرور شیئر کیا کریں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اور آپ کی پسند کی ویڈیو کے ساتھ. تھینک یو, اللہ حافظ.